بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج کی ویڈیو میں میں نے کہا کہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ آئیڈیاز کلیکشن, بہت ہی امیزنگ امیزنگ سے ڈیزائن سے بہت خوبصورت کلیکشن ہے جی. سمر سیزن کے لیے بہت امیزنگ سی فراکس ہیں, بیبی گرل فراک ڈیزائنس کلیکشن آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گی. سو مائی یوٹیوب فیملی, آپ لوگوں نے چینل کو ضرور وزٹ کرنا ہے, اپنا فیڈ بیک بھی ضرور شیئر کرنا ہے, اور ہمیں ضرور بتانا ہے آپ کو ویڈیو کیسی لگی. انشاءاللہ اور بھی اچھی اچھی ویڈیوز لاتے رہیں گے. ڈونٹ فورگیٹ ٹو سبسکرائب دی چینل. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اپنے رکھیے گا خیال. اللہ حافظ. تھینک یو.